बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग ऑनलाइन एजुकेशन उर्दू मीडियम। आओ सब्जी उगाए। आज का हमारे सबक का नज्म का उन्वान है आओ सब्जी उगाए। क्लास हमारी है दुअम सेकंड, सब्जेक्ट है उर्दू, टॉपिक हमारा है आओ सब्जी उगाए। नज्म है आप लोगों की उर्दू की किताब में सफा नंबर 42 पर। आज की तारीख है, टाइम है सुबह 8 से 8:30 का। हमारा नाम है मोमिन अलविना बानो मोहम्मद इमरान। एक सेकेंड। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो निहायत रहम करने वाला और मेहरबान है। बच्चों, हमें चाहिए कि हम किसी भी काम की शुरुआत करें तो उससे पहले अल्लाह ताला को याद करें, यानी किसी भी काम को शुरू करने से पहले याद से हमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना बहुत जरूरी है, ताकि अल्लाह ताला हमारे काम में आसानी दे और बरकत दे और अच्छे से हमारा वो काम पाए तकमील तक पहुंच जाए, यानी मुकम्मल हो जाए। इसलिए आप लोग को हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी हम किसी काम की शुरुआत करें तो सबसे पहले अल्लाह का नाम ले, यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। बोलेंगे इंशाल्लाह कि आइंदा आप लोग ध्यान रखेंगे इस बात का कि आप जब भी किसी काम का आगाज करें तो उससे कबल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। रब्बी ज़िदनी इल्मा। आप लोगों को मुझे मेरे बाद ये दुआ को दोहराना है। 3 मरतबा मैं ये दुआ पढ़ूंगी, आप लोगों को इस दुआ को मेरे पीछे दोहराना है, ठीक है? रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। इसका मतलब है ऐ मेरे परवरदिगार मेरे इल्म में इजाफा कर। प्यारे बच्चों, हमें क्या करना है कि जब भी हम कोई इल्म हासिल करने बैठे या कुछ सीखने बैठे या कुछ समझने बैठे तो हमें ना इस दुआ को पढ़ लेना चाहिए, ताकि ना अल्लाह ताला, मतलब ये दुआ का तो मतलब आप लोगों ने देख ही लिया कि इस दुआ का मतलब ये है कि अल्लाह ताला जो हम सीख रहे हैं वो उस इल्म में हमारे इजाफा कर, यानी जो हम सीख रहे हैं उसे हमारे जहन में अच्छे से नक्श कर दे और उसे देर पा कर दे। हम कभी भी उसे याद करना चाहे या कुछ काम में लाना चाहे तो हम हमारे अमल में उसे ला सके। इसलिए हमें इस दुआ को याद से पढ़ लेना चाहिए ताकि अल्लाह ताला हमारे लिए आसानी फराहम करे, ठीक है? अच्छा, इस तस्वीर में आप लोगों को क्या नजर आ रहा है? जी शाबाश। कुछ बच्चे बैठे हुए हैं तुलबा और उनकी टीचर उनसे मुखातिब हो रही है, उन्हें हिदायतें दे रही है। अच्छा, एक बात देखें, आप लोगों ने बच्चे कितने अदब से बैठे हुए हैं। जी हाँ, मुझे उम्मीद है मेरे प्यारे बच्चे भी इसी तरह हाथ बांध कर मांडी डाल के बैठे होंगे। जी हाँ, तो प्यारे बच्चों, आप लोगों को इसी तरह अदब से बैठना है। मैं जो कुछ भी पढ़ाऊंगी, समझाऊंगी या लिखाऊंगी, आप लोगों को ध्यान देकर उसे लिखना है, समझना है। इसीलिए आप लोग अभी अपनी उर्दू की किताब निकालेंगे, कॉपी और पेंसिल निकाल के सामने बैठेंगे, ठीक है? ताकि मैं जो भी लिखाऊं या समझाऊं तो आप लोग बआसानी उसे समझ सके, ठीक है? चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा उन्वान है नज्म नंबर 10 आओ सब्जी उगाए, सफा नंबर 42, ठीक है? क्या उन्वान है हमारी नज्म का? आओ सब्जी उगाए। सब्जी से तो आप सभी वाकिफ है, सब्जियां हमारे घर में बनती है रोजाना। अम्मी आपको टिफिन में खाने में सब्जी तरकारी वगैरह बनाकर देते हैं, इसलिए मुझे बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन सब्जियों के नाम इस नज्म में दिखाए गए हैं तो वो आप लोगों को मैं बताती हूँ। वैसे नज्म आप लोग पहले पढ़ चुके हैं, आज हम इस नज्म के मश्की सवालात करने वाले हैं।
اس کے لیے میں پہلے ایک بار نظم کو دہرانا چاہتی ہوں. ایک بار میں نظم پڑھوں گی, آپ سبھی دھیان سے, تمام طلبہ دھیان سے سنیں گے, اور جب سے مشقی سوالات کرنے کا وقت آئے گا تو میں سوالات کروں گی, آپ لوگ مجھے جواب دیں گے. ٹھیک ہے, چلیے. آؤ سبزی اگائے, گھر آنگن میں سبزی اگاؤ, پھر سب مل کے مزے سے کھاؤ. پہلے جھٹ پٹ کیاری کھودو, پھر یہ ساری سبزی بو دو. کدو, کریلا, اروی, آلو, بیگن, ٹنڈا اور رتالو, مولی, گاجر, شلجم, توری, لال ہری اور گوری گور, دھنیا, مرچی, لہسن, ادرک, ہریالی ہے آنکھ کی ٹھنڈک. ادھر بھی کیاری کھودو رینا, اس میں بو دو کچھ پودین. جاؤ لوٹا لاؤ رانی, بیجوں کو دینا ہے پانی. لوکی بوئی, کھیرا بویا, میتھی, پالک, بھنڈی, سویا. دیکھو تو کیا خوب مزہ ہے, سارا آنگن ہرا بھرا ہے. اس سے صحت دولت برکت, مہنگائی میں ہے یہ رحمت. جب بھی تم یہ سبزی کھاؤ, اپنے پڑوسی کو بھی کھلاؤ. آپ لوگوں نے اس نظم کو سنا؟ شاباش. یہ نظم آپ لوگ پہلے پڑھ چکے, آپ کو ٹیچر نے نظم پہلے پڑھا چکی ہے, لیکن میں نے صرف اعادے کے طور پر اس نظم کو دہرایا ہے تاکہ اس میں جب سوالات کروں تو آپ لوگ بآسانی مجھے جوابات دے پائے. آپ سبھی نے نکالا صفحہ نمبر 42. اس نظم میں بہت ساری سبزیوں کے نام دیے گئے ہیں اور بچوں کے نام بھی دیے گئے ہیں, رینا, رانی. اور کیا بتایا گیا آخری میں شعر میں کہ جب بھی تم یہ سبزی کھاؤ تو اپنے پڑوسی کو کھلاؤ. ہمیں کیا کرنا ہے پتا ہے آپ لوگوں کو بچوں, جب بھی ہم لوگ کچھ کھائے پیے تو ہمیں خیال رکھنا ہے کہ ہمارے پڑوسی کھا رہے یا بھوکے ہیں, کیونکہ ان کا ہم پر فرض ہے. اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے اگر ہم ہمارے پڑوسی کو دیکھ کر لے کر کھاتے ہیں تو, کیونکہ ہمیں نہیں پتا نا کہ ان کے حالات کیسے, وہ کیا کھا رہے اور کیا نہیں کھا رہے. اس لیے ہمیں ہمیشہ دھیان رکھنا چاہیے کہ گھر میں کچھ بھی بنا تو ہمیں اپنے پڑوسی کو دینا ضروری ہے. ٹھیک ہے, اس بات کا دھیان رکھیں گے انشاءاللہ. آگے بڑھتے ہیں مشقی سوالات کی طرف. چلیے, دیکھو, پڑھو, لکھو. اس میں کیا کرنا رہتا ہے آپ لوگوں کو, جیسا الفاظ لکھا ہوا رہتا ہے ویسے سیم الفاظ آپ لوگوں کو جیسے کہ ویسے دیکھ کر لکھنا رہتے ہیں اچھی رائٹنگ میں. میں پڑھ کر بتاتی ہوں. پہلا لفظ کیا ہے؟ آنگن. تو آپ لوگوں کو کیا کرنا ہے بچوں, یہاں پر آنگن لکھنا ہے. دوسرا ہے رتالو, تو یہاں پر آپ لوگوں کو دیکھ کر رتالو لکھنا رہے گا. یہ ہے مہنگائی, تو یہاں پر آپ لوگوں کو مہنگائی لکھنا رہے گا. پھر ہے سبزی, یہاں پر سبزی لکھیں گے. شلگم, شلگم کا یہاں پر لکھیں گے. آخری میں ہے رحمت, یہاں پر رحمت لکھیں گے. ٹھیک ہے بچوں, سمجھ آیا آپ لوگوں کو؟ اس طرح سے یہاں پر جیسا الفاظ لکھا ہے دیکھو, اسے پڑھو, اور پھر دیکھ کر جو کا تو لکھنا ہے. پہلا کیا ہے؟ آنگن, رتالو, مہنگائی, سبزی, شلگم, رحمت. سمجھ آیا آپ لوگوں کو؟ آگے بڑھوں میں؟ ٹھیک ہے, چلیے آگے بڑھتے ہیں. نیچے دیے ہوئے سوالوں کے جواب لکھو. آپ لوگ پیج پلٹیے اپنا, صفحہ نمبر 43 نکالیے. اوپر سوالات دیے ہوئے, ان سوالات کو میں پڑھوں گی, اس کے جوابات یہاں پر لکھے ہوئے ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے بچوں کہ سوالات کے جوابات ابھی کے لیے آپ لوگوں کو اسکرین شاٹ لینا ہے اور اپنی کتاب میں سوال کے سامنے لکھ دینا ہے. بعد میں پھر آپ لوگوں کو یہ سوالات کے جوابات اپنی بیاض میں اچھی طرح لکھ کر گروپ میں سینڈ کرنا ہے. لیکن ابھی ہمارے پاس وقت کم رہتا ہے نا, اس لیے کاپی میں نہیں لکھیں گے آپ لوگ, ورنہ رائٹنگ کیسے آئیں گی, خراب آئیں گی. تو اس لیے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, اپنی کتاب میں ہی سائڈ میں سوال کے سامنے جواب کو لکھنا ہے. ٹھیک ہے, چلیے. پہلا سوال ہے, نیچے دیے ہوئے سوالوں کے جواب لکھو. کون سی سبزیاں بوئی جا رہی ہے؟ کیا پوچھا ہے کہ نظم میں جو سبزیوں کے نام لیے گئے تو اس میں کون کون سی سبزی کو بویا گیا ہے؟ تو جواب آئے گا کدو, کریلا, اروی, آلو, بیگن, ٹنڈا, رتالو, مولی, گاجر, شلگم, تورئی وغیرہ وغیرہ. اتنی ساری سبزیاں اگانے کی بات کی ہے نا ان لوگوں نے, بونے کی. تو ان تمام سبزیوں کا نام ہمیں یہاں پر لکھنا ہے. لیا آپ لوگوں نے اسکرین شاٹ بچوں؟
آگے بڑھوں میں، آپ لوگوں نے اسکرین شاٹ لے لیے. میں نے اس لیے اسکرین شاٹ لینے کے لیے کہا ہے تاکہ آپ لوگ بعد میں آرام سے سکون سے اپنے بیاضوں میں سوال جواب کو اچھی رائٹنگ میں لکھ سکیں. ورنہ بھی گڑبڑ میں کیا ہوگا نا، آپ لوگ صفائی سے نہیں لکھ پائیں گے اور بعد میں جب پڑھنے کے لیے بیٹھیں گے تو آپ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئے گا. اس لیے اس کا اسکرین شاٹ لے لیں گے. ٹھیک ہے، چلیے آگے بڑھتے ہیں. رینا کیا کرے گی؟ رینا کو نظم میں کیا کرنے کے لیے کہا گیا ہے؟ رینا کیاری کھودے گی. رینا کو کیا کھودنے کے لیے کہا گیا ہے؟ کیاری. تو جواب کیا آئے گا؟ رینا کیاری کھودے گی. سوال ہے رینا کیا کرے گی، تو رینا کیاری کھودیں گی. جی اسکرین شاٹ لے لیں گے بچوں. شاباش. چلیے آگے بڑھتے ہیں. رانی کیا لائے گی؟ رانی کو کیا لانے کے لیے کہا گیا ہے نظم میں؟ لوٹا. شاباش. تو رانی لوٹا لائے گی. سوال کا جواب کیا آئے گا؟ رانی کیا لائے گی، تو جواب آئے گا رانی لوٹا لائے گی. رانی کیا لائے گی؟ لوٹا. اسکرین شاٹ لے لیں گے بچوں. دھیان رکھیں گے کہ جب بھی میں کوئی چیز شیئر کر رہی ہوں اسکرین پر، آپ ہر وقت اسکرین کا شاٹ لے لیں گے تاکہ آپ کے پاس جوابات محفوظ ہو جائے اور آپ بعد میں فرصت سے اپنے بیاض میں لکھ سکیں. آگے بڑھتے ہیں. آنگن کیسا ہے؟ آنگن کیسا کیسا بتایا گیا ہے نظم میں؟ آنگن ہرا بھرا ہے، یعنی آنگن میں سبزیاں اگائی جا رہی ہے. تو ظاہر سی بات ہے نا، جہاں سبزی وغیرہ اگی رہتی ہے وہاں پر آنگن وغیرہ زمین کیسی رہتی ہے؟ ہری بھری ہریالی رہتی ہے ہر طرف. اسکرین شاٹ لے لیے بچوں. چلیے آگے بڑھتے ہیں. سبزی کب رحمت ہے؟ سبزی کو رحمت کب بتایا گیا ہے نظم میں؟ جی ہاں، مہنگائی کے وقت. شاباش. مہنگائی میں سبزی رحمت ہے. نظم میں کیا بتایا گیا ہے کہ مہنگائی کے وقت سبزی کیا ہے؟ ہمارے لیے رحمت ہے. تو اس سوال کا جواب آئے گا مہنگائی میں سبزی رحمت ہے. لے لیے اسکرین شاٹ. اوکے آگے بڑھتے ہیں. اب پہلا سوال ہمارا جو تھا وہ مکمل ہو گیا. دوسرا سوال ہے، جملے کے سامنے دائرے میں ایک لفظ لکھو. آپ کی کتاب میں دیکھیں گے آپ لوگ، سوالات کے نیچے دیا ہوا ہے، یہاں پر دائرہ بنا ہوا ہے. اس دائرے میں آپ لوگوں کو لفظ لکھنا ہے. پہلا ہے پہلے جھٹپٹ کھودو. یہاں کیا ہے؟ پہلے جھٹپٹ کھودو. تو کیا کھودنے کے لیے کہا گیا ہے؟ جھٹپٹ. تو یہاں دائرے میں آپ لوگوں کو کیا لکھنا ہے؟ کیاری. دوسرا ہے کیاری میں بو دو. کیا بونا ہے کیاری میں؟ سبزی. شاباش. آنکھ کی ٹھنڈک کون ہے؟ ہریالی. شاباش. بیجوں کو دینا ہے. کیا دینا ہے بیجوں کو؟ شاباش. پانی. اور ہرا بھرا ہے. کیا ہرا بھرا ہے؟ ابھی ہم لوگ نے پڑھے بات کرے نا، آنگن. شاباش. تو آپ لوگوں کو اس طرح سے وہاں پر جو دائرے دیے ہوئے نا سامنے، ایسے دائرے بنے ہوئے، تو ان دائروں میں ان سب کے نام لکھنے ہیں. چلیے اسکرین شاٹ لے لیں گے بچوں. پہلے ہے کیاری، پھر سبزی، ہریالی، پانی، آنگن. ٹھیک ہے، چلو اسکرین شاٹ لے لو بچوں. آگے بڑھتے. بے ترتیب حروف کو جوڑ کر صحیح لفظ بناؤ. یہاں پر کیا دیا ہوا ہے ہمیں؟ یہ جو الفاظ دیے نا، حروف، سوری، یہ حروف جو دیے ہوئے ہیں یہ سب بے ترتیب ہے، یعنی آگے پیچھے ہے، نمبر نہیں ہے ان کا کوئی. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ انہیں نمبر سے لگا کر نیا لفظ بنانا ہے. تو یہاں پر دیا ہوا ہے تے ہے فاد ہے. تو یہاں کیا بنے گا ہمارے یہاں؟ صحت. یہاں کیا بنا ہمارا؟ صحت. دوسرا ہے لام واو دالتے. تو آپ لوگ اسے آگے پیچھے کر کے سوچئے کیا بن سکتا ہے؟ جی شاباش. دولت. تو یہاں ہم لکھیں گے دولت. تیسرا ہے بے کاف ریتے. کیا بنتا ہے؟ جی شاباش، برکت. اور آخری ہے تے رے میم. کیا بنے گا اس سے؟ گڈ. رحمت. کیا بنے گا یہاں پر؟ رحمت.
तो आप लोगों को क्या करना है, सामने इसके बराबर के निशान के बाद वो अल्फाज को लिखना है जो हमने नए बनाए हैं, जैसा मैंने यहाँ पर लिखा है। स्क्रीनशॉट ले लेंगे बच्चों इसका। स्क्रीनशॉट लेने का ध्यान रखेंगे, हाँ, वरना आप लोगों के पास आंसर नहीं आ पाएंगे, फिर आप कहाँ से लिखेंगे जवाब। और अभी हमारे पास इतना वक्त नहीं होता है ना कि हम स्क्रीन को कुछ वक्त के लिए रखे ताकि आप लोग देखकर अपनी कॉपी में आराम से लिख सके। वही गड़बड़ रहेगी, और गड़बड़ में क्या होगा कि आप लोग की राइटिंग खराब आएगी और लिखा हुआ आप लोगों के बाद में समझ में नहीं आएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सब्जियों के नामों को हुरूफ तहजी की तरतीब में लिखो। यानी यहाँ पर जितने सब्जियों के नाम दिए हुए ऊपर, उन्हें अलिफ से लेकर या तक जो अल्फाज आते हैं ना, ये हुरूफ आते हैं, उनके हिसाब से लिखना है। पहले सब्जी का नाम है मेथी, पालक, सोया, बैंगन, अरवी, तुरई, लौकी, गाजर। तो हमें क्या करना है कि अलिफ से शुरू होने वाली सब्जी का नाम ढूंढना है इसमें सबसे पहले। तो सबसे पहले अलिफ से शुरू होने वाली सब्जी कौन सी यहाँ पे, अरवी। अरवी के बाद बे से शुरू होने वाली कोई सब्जी है यहाँ पर, जी बैंगन, बैंगन आएगा। बे के बाद क्या आता है, पे। प से शुरू होने वाली सब्जी है, शाबाश, पालक। पालक के बाद ते आता है, ते से शुरू होने वाली सब्जी है, शाबाश, तुरई। तो यहाँ पर क्या आएगा उसके बाद, तुरई। अब त के बाद क्या आता है, सा से है सब्जी, नहीं। जीम, चे है, खे, दाल, डाल, जाल, रे, रे, जे, सीन। सीन से है, हाँ, इतने अल्फाज हुर्फ में नहीं है, लेकिन सीन से यहाँ पर सब्जी है। कौन सी सब्जी है सीन से, शाबाश, कौन सी सब्जी है, सोया। कौन सी है, सोया, तो लिखेंगे सोया। उसके बाद सीन के बाद आता है शीन, स्वाद, ज़ात, तोए, जोए, आइन, गैन, फ़ा, काफ, काफ, गाफ। गाफ से है यहाँ पर, जी हाँ, गाजर। तो गाफ से गाजर। उसके बाद आता है लाम, लाम से है लौकी। उसके बाद है मीम आता है, तो मीम से है मेथी। उसके बाद नून, हा, या, हमजा, छोटी या बड़ी या, इनसे नहीं है। तो इस तरह से आप लोगों को अलिफ से या तक की लाइन में सीक्वेंस में हुर्फ आते हैं, उस हिसाब से जो नाम का पहला हुर्फ है सब्जी के, उसे देखते हुए हमें लिखना है। यहाँ पर मैंने लिखी हूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे और इससे बाद में अपनी कॉपी में लिख लेंगे। ठीक है, कॉपी में लिखना रहेगा, हाँ, बाद में। और उसको फोटो लेकर आपका जो स्कूल ग्रुप में उसमें सेंड करना है कि हमारे टीचर ने हमें होमवर्क दिए थे, हमने इसे मुकम्मल कर लिया है। ठीक है, आगे बढ़ो बच्चों। एक बार और बताती हूँ, स्क्रीनशॉट ले लेंगे, जल्दी लेंगे स्क्रीनशॉट बच्चों। जी चलो आगे बढ़ते हैं। दी हुई तस्वीरों में जिन सब्जियों से कचूमर बनाया जाता है उनके आगे सही का निशान लगा। आप लोग घर में कचूमर खाते होंगे, पुलाव बनता है, बिरयानी बनती है, कचूमर बनाया जाता है। तो उनमें कौन कौन सी सब्जियों का इस्तेमाल करता है, हमें उनके आगे है सही का निशान, सही का निशान लगाना है। पहले है गाजर, गाजर हम डालते हैं कचूमर में, जी हाँ, सलाद के और गाजर, ये सलाद वगैरह में गाजर का इस्तेमाल किया जाता है। तो आप लोगों को इसको इस तरह से सही का निशान लगाना है। इसके बाद आलू डाला जाता है कि कचूमर में, नहीं। मूली, मूली का इस्तेमाल किया जाता है कचूमर में, इसलिए मूली पे सही का निशान। टमाटर, टमाटर तो जान होती है कचूमर की। बैंगन, बैंगन नहीं डाला जाता है कचूमर में। उसके बाद कांदा, प्याज, प्याज भी कचूमर की जान होती है। प्याज और टमाटर के बगैर तो कचूमर बन ही नहीं सकता। और गाजर और मूली भी साइड में कोई कोई डालते हैं, कोई नहीं डालते हैं, लेकिन इनका इस्तेमाल कचूमर में किया जाता है। ठीक है, तो इस तरह से आप लोगों को क्या करना है, जिन सब्जियों का कचूमर बनाया जाता है उनके आगे सही का निशान लगाना, जिस तरह मैंने लगाई। तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे बच्चों। आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर सवाल दिया हुआ है नज्म में आई हुई सब्जियों की तादाद लिखो। आप लोगों को क्या करना है कि नज्म में कितनी सब्जियों के नाम आए हैं उतनी उसकी तादाद यहाँ पर लिखनी है। इसके लिए हमें क्या करना रहेगा, नज्म का जो हमारा किताब में आप लोग नज्म में गिन के मुझे बताएंगे कि कितनी सब्जियों के नाम आए, तब तक मैं यहाँ जो अपनी नज्म थी उसमें गिनती हूँ। ठीक है, आप लोग तादाद बताइए मुझे, मैं भी यहाँ पर गिनती हूँ आपके सामने। चलिए, सबसे पहले निशान लगाते हैं हम लोग। पहली लाइन में नहीं है, दूसरी में नहीं, यहाँ पर देखिए कद्दू, करेला गिनिए, अरवी, आलू, बैंगन, टिंडा और रतालू कितने होंगे यहाँ पे गिनेंगे हम बाद में, पहले निशान लगा लेते हैं। ठीक है, हो गया, मैंने निशान लगा दिए। अब गिनते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22। कितनी सब्जियों के नाम आए बच्चों? 22। आप लोगों ने गिने कि सही है? मैंने सही गिना क्या जी? कितने सब्जियों के नाम आए हैं? 22। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, यहाँ पे तादाद में हम लिखेंगे 22। आप लोगों को तादाद में ऐसे लिखना है 22। यहाँ पे लिखेंगे 22। इसके बाद है शेर मुकम्मल करो। यहाँ पे अधूरा शेर दिया हुआ है तो हमें आगे का शेर मुकम्मल करना है। मूली, गाजर, आगे क्या आएगा? शलजम, तुरई। इसके नीचे धनिया, मिर्ची, आगे लहसुन, अदरक। जब भी तुम सब्जी खाओ, लाल, हरी और गोरी गोरी, हरियाली है आग की ठंडक, सामने अपने पड़ोसी को भी खिलाओ। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लेंगे बच्चों इसका। पहले सुन लेंगे क्या थी, पहला शेर क्या था? मूली, गाजर, उसके आगे क्या आना चाहिए? शलगम, तुरई, आगे लाल, हरी और गोरी गोरी, धनिया, मिर्ची, लहसुन, अदरक, हरियाली है आँख की ठंडक, जब भी तुम सब्जी खाओ अपने पड़ोसी को भी खिलाओ। ले लेंगे बच्चों स्क्रीनशॉट। शाबाश, आगे बढ़ते हैं हम। उन सब्जियों के नाम लिखो जो इस नज्म में नहीं आए हैं। यहाँ पर सवाल दिखाई दे रहा है आप लोगों को, किताब में दिया हुआ है आपके सवाल। तो आप लोग मुझे बताइए कौन सी सब्जियों के नाम इसमें नहीं आए हैं। गोभी, गोभी का नाम इसमें नहीं आया है। मटर, चौली, और कौन सी सब्जी का नाम नहीं आया इसमें? जल्दी बताएंगे बच्चों। 3 नाम मैंने बताए, आप लोग मुझे बताइए। और शाबाश। इसके अलावा आप लोगों को ढूंढकर नाम आगे लिखना है। 3 मैंने नाम बताए, कौन सा? गोभी, और क्या बताई थी? चौली और मटर। आगे देखते हैं। तस्वीरों की जगह लफ्ज को लिखकर जुमला दोबारा लिखो। यहाँ पर क्या दिया हुआ है? हमें तस्वीरें दिखाई दे रही है इसमें सब में, तो हमें देखना है कि इन तस्वीरों में क्या काम हो रहा है, और जो काम हो रहा है उसे लिखना है। ठीक है, तो पहला है शाहीन डैश रही है। ये जो तस्वीर है, क्या कर रही है शाहीन तस्वीर में? शाबाश, सो। तो हमें क्या लिखना है? तस्वीर की जगह पर दोबारा जुमला लिखना रहेगा हमें। किताब में नहीं लिख सकते ना हम डबल से, लेकिन जब हम अपनी बयाज में लिखेंगे तो पहले सेम ऐसे ही बनाकर लिखेंगे, उसके बाद नीचे जुमला लिखेंगे। शाहीन सो रही है। दूसरा है जमील डैश रहा है। जमील स्कूल जा रहा है। आबिद डैश रहा है। आबिद पढ़ रहा है। घोड़ा डैश रहा है। घोड़ा दौड़ रहा है। परिंदे डैश रहे हैं। परिंदे उड़ रहे हैं।
اس طرح سے آپ لوگوں کو دوبارہ جملے لکھ کر اس سوال کو مکمل کرنا ہے. اسکرین شاٹ لے لیں گے بچوں. آگے بڑھتے ہیں. سبزیوں کو رنگوں سے جوڑو اور ہر ایک کے بارے میں 2 جملے لکھو. ہمیں کیا کرنا ہے اس میں کہ سبزیوں کو، یہاں پہ سبزیاں دی ہوئی ہیں، یہاں پہ ان کے رنگ دیے ہوئے، انہیں ان سے جوڑنا ہے اور اس کے بارے میں 2 جملے لکھنا ہے. پہلی سبزی کیا ہے؟ سبزی ترکاری کا رنگ کون سا ہے؟ ہرا، تو ہم اسے ہرے سے جوڑیں گے. ٹھیک ہے. کیا ہے اس کی خوبصورت؟ لوکی کا رنگ ہرا ہے، اس کی سبزی بنا کر کھاتے ہیں. دوسرا ہے بیگن. بیگن کا کلر کون سا ہوتا ہے؟ جامنی. تو بیگن کا رنگ جامنی ہوتا ہے، اس کا بھرتا بنا کر کھاتے ہیں. جیسے مولی. مولی کا رنگ سفید ہوتا ہے، اس سے کچا بھی کھایا جاتا ہے. اس کے بعد ہے آلو. آلو خاکی کلر کا ہوتا ہے، آلو کا رنگ خاکی ہوتا ہے، اسے کئی طرح سے پکا کر کھاتے ہیں. اس کے بعد ہے ٹماٹر. تو یہاں پر ہمیں ٹماٹر کا لکھا ہوا دکھائی دیا. ٹماٹر کا رنگ لال ہوتا ہے، اسے کچوبر میں استعمال کرتے ہیں. تو یہ جملہ آپ لوگوں کو یہاں پر لکھنا ہے. سمجھ آیا بچوں؟ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں گے پیارے بچوں، تاکہ آپ لوگوں کو لکھتے وقت کسی بات کی پریشانی نہ ہو. جی لے لی بچوں اسکرین شاٹ. چلیے آگے بڑھتے ہیں. سوال ہے ان سبزیوں کے نام لکھو جو تم کو پسند یا ناپسند ہے. تو یہ آپ کے دل کا سوال ہے، آپ اپنی مرضی سے کریں گے. آپ کو جو سبزی پسند ہے وہ پسند کے کالم میں لکھیں گے، اسے 2 کالم بنائیں گے. اور جو ناپسند ہے اس کے دوسرے کالم میں اس سبزی کا نام لکھیں گے. اس کے بعد ہے نیچے سوال ہے ان سبزیوں کے نام لکھو جو تمہارے گھر میں اکثر پکائی جاتی ہے. یہ بھی آپ کے دل کا سوال ہے. آپ کے گھر میں ممی سب سے زیادہ جو سبزیاں پکاتے ہیں ان سبزیوں کا نام آپ لوگ نے اس سوال کے آگے لکھنا ہے. اس کے بعد ہے جوڑیاں لگاؤ. یہاں پہ ایک طرف دیا ہے نانی، ماموں، خالہ، ممانی، خالو. ہمیں رشتے کی جوڑیاں لگانی. نانی کون ہوتی ہے؟ شاباش، ماں کی والدہ، یعنی ماں کی امی کو ہم نانی کہتے ہیں. ماموں کسے کہتے ہیں؟ رشتے آپ لوگوں کو پتا ہے، امی کے طرف کے رشتے ہوتے ہیں، ننیحال کے رشتے ہوتے ہیں. نانی امی کی امی کو نانی کہتے ہیں، امی کے بھائی کو ماموں کہتے ہیں، امی کی بہن کو خالہ کہتے ہیں، اور امی کے بھائی کی بیوی کو ممانی کہتے ہیں، اور امی کے بہن کے شوہر کو خالو کہتے ہیں. اس طرح سے رشتے ہوتے ہیں. آپ نے اسے جوڑیاں لگانی ہیں. ابھی آپ اتنا آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا. اس میں جو بھی تکلیف ہوئی ہوگی آپ لوگ اسکرین شاٹ لے چکے ہیں. اسکرین شاٹ کے ایک بار اس کا اسکرین شاٹ لے لیں گے. اسکرین شاٹ لے لیں گے اس کا. شاباش. اس کے بعد آپ اپنا گھر کام لکھیں گے. آپ کو گھر کام میں کیا کرنا ہے؟ آپ کی پسندیدہ سبزیوں کے نام کی فہرست تیار کرنی چاہیے. کیا سوال ہے؟ آپ کی پسندیدہ سبزیوں کے نام کی فہرست تیار کیجیے. آپ لوگوں کو کیا کرنا ہے کہ آپ کو جو بھی سبزیاں پسند ہے اس کے نام کی فہرست تیار کرنی ہے اور اسکول کاپی میں اپنے لکھنا ہے. اور وہ بیاض میں لکھا ہوا تمام سوالات کے جوابات آپ کو اپنی اسکول گروپ میں سینڈ کرنے ہیں. چلیے بچوں سمجھ میں آیا آپ لوگوں کو؟ ہماری کلاس کا وقت ہو چکا ہے. اب ہم کلاس کو ختم کرتے ہیں. جزاک اللہ خیر ٹیچر. ایک منٹ ہے مس. آمین تھی. بھی ہمارے پاس 5 منٹ ہے. 5 منٹ کے بعد دوبارہ سب جوائن کریں گے. ٹیچر نے جو بھی ہوم ورک دیا ہے وہ تمام چیزیں ہوم ورک کمپلیٹ کر کے آپ واٹس ایپ گروپ میں سینڈ کریں. ٹھیک ہے. سویا سبزی کا نام ہے. دیکھیے سویا بین لکھا ہے. سویا لکھا ہے. بین لکھ دے. اور سویا بین اچھا لگے.
ऐसा ही लिखिए, उसका तो 1 मिनट में नहीं सही है, बड़ा से मत कीजिए उसको। यार नहीं पढ़ो उसके वाला। अरे आओ ना। जी जरा नियत था, मैं क्या करूँ, सुबह सुबह बरकत आ गए। हम अभी पढ़ रहे हैं, पढ़ा है नहीं तो अभी शुरू, अरे अभी खत्म ही कहाँ हुआ है, फुल खत्म हो रहा तो टीचर उधर से